حلقہ اسمبلی کوکٹپلی کے علاقے راماراؤ نگر بورابنڈا کے قریب جشن عرس غوث اعظم منایا گیا. اس موقع پر سید باجید پاشا کی قیادت میں جشن گیارہویں شریف کا اہتمام کیا گیا. اس موقع پر کرنول سے تعلق والے مولانا سید شفیع پاشا قاضی کے علاوہ ایرا گڈا سے تعلق والے خدمت مندوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. اس دوران مہمانوں کی گل پوشی اور شال پوشی بھی کی گئی.